काम ही चल रही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अदीब यूसुफजई। दो सवाल हैं। क्या लाहौर में ट्राम चल रही है? जवाब है नहीं। क्या लाहौर में ट्राम चल गई है? जवाब है हाँ। अब जिस तरह इन दोनों सवालों और इनके जवाबात में तजाद है, इसी तरह इस पूरे प्रोजेक्ट में तजादात है। उन तजादात को आज एक्सप्लेन करेंगे और बताएंगे कि इस प्रोजेक्ट के पीछे कहानी क्या है। दरअसल हुआ कुछ यूं है कि आपने देखा होगा कि सोशल मीडिया पे गुज़िश्ता 2-3 हफ्ते पहले ट्राम की कुछ वीडियोस जो हैं वो वायरल हुई, जहां पे हम देख रहे हैं कि मजदूर ट्राम को असेंबल कर रहे हैं, उसमें काम कर रहे हैं। उन वीडियोस के आने के बाद हम भी बतौर सहाफ़ी और हमारे दूसरे दो साहबाब जो हैं, उन्होंने कोशिश की कि मास ट्रांजिट अथॉरिटी जो है पंजाब की, या वजारत ट्रांसपोर्ट और मास ट्रांजिट जो है उनसे राब्ता करके उसका डिजिटल बनाया जाए, यानी वीडियो बनाई जाए, ताकि लोगों को दिखाया जाए कि लाहौर में नई आने वाली ट्राम जो है वो किस तरह दिखती है और वो ऑपरेट किस तरह होगी। तो आगे से हमें जवाब आया कि ये ट्राम चलाने के लिए नहीं है, ये ट्राम एक्सपो के लिए लाई गई है, यानी नुमाइश के लिए लाई गई है। अगस्त महीने के आखिर में ट्राम जो है वो इस नुमाइश के लिए पेश की जाएगी। अलबत्ता हो सकता है मुमकिन तौर पे इस ट्राम को टेस्ट रन भी किया जाए और देखा जाए कि क्या ये लाहौर में ट्राम चल सकती है या नहीं चल सकती। खैर, बतौर सहाफ़ी हमने इसको मजीद फॉलो नहीं किया, लेकिन बाद में हम देखते गए कि लोग मुसलसल इस चीज के हवाले से खबरें भी लगाते रहे, बातचीत भी करते रहे। लेकिन हाल ही में हमने देखा कि पंजाब की वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ ने खुद जाके टेस्ट रन का मुआयना किया। इस ट्राम में वो बैठी, ब्रीफिंग जो है वो ली और सारी चीजें वो उन्होंने देखी। बहुत सारी वीडियोस, तस्वीर वो सामने ही, आप ये कुछ वीडियोस देख भी रहे होंगे। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या लाहौर में इस वक्त, जिस वक्त ये वीडियो आप देख रहे हैं, ट्राम चल रही है, यानी अगस्त के महीने में ट्राम चल रही है? तो जवाब है बिल्कुल भी नहीं। दरअसल सबसे पहले आपको बताएं कि ट्राम है क्या और कब से ये मंसूबा चल रहा है। ट्राम एक ट्रांसपोर्ट है जो कि इलेक्ट्रिकली चलती है, जिसमें पेट्रोल या किसी चीज का इस्तेमाल नहीं होता, तो माहौलियाती एतबार से इसको इको फ्रेंडली समझा जाता है। ये मंसूबा बुज़ार के दौर से मुसलसल चलता आ रहा है। हर साल बल्कि कह सकते हैं मुलाकातें, मीटिंग्स होती हैं, लेकिन कोई चीज़ फाइनल नहीं होती। उसकी वजह यह कि माहौलियाती कंसर्न्स हैं। वो माहौलियाती कंसर्न्स हैं क्या? दरअसल अब हालिया जो एक रिपोर्ट सामने आई है, वो एक निजी इंजीनियरिंग कंपनी है, कंस्ट्रक्शन कंपनी है। उन्होंने एक रिपोर्ट मुरतब की है। उन्होंने लाहौर के केनाल रोड का एक स्टडी उन्होंने की है, फिजिबिलिटी स्टडी की है, और जो दरख्त है उनकी मैपिंग की है। ये पहली बार वैसे हुआ है, और वो फिजिबिलिटी और मैपिंग करके उन्होंने अंदाजा लगाया कि कौन से दरख्त यहाँ पे हैं, क्या उनकी कद है, वो किस तरह हटाए जा सकते हैं, नहीं हटाए जा सकते, नुकसान क्या होगा, वो सारी चीजें उस फिजिबिलिटी स्टडी या उस मैपिंग में उन्होंने डाली है। अब हुआ कुछ यूं कि उन्होंने बताया है कि इस केनाल रोड पे अगर हम कोई ट्रेन चलाना चाहें, कोई बस चलाना चाहें, चाहे वो नीली पीली बस हो, ट्राम हो, कोई भी हो, तो उसके लिए कितने दरख्त को काटना होगा, कितने दरख्त मुतासिर होंगे। उस कंस्ट्रक्शन कंपनी ने कहा है कि तकरीबन 1400 दरख्तों को केनाल से काटा जाएगा। अब 1400 दरख्त की बहुत बड़ी तादाद है। आप अगर केनाल में जाएं, पूरे लाहौर में बल्कि आप घूमें, तो आपको दो ही जगह ऐसी मिलती हैं जहां पे सबसे ज्यादा दरख्त हैं, और आप आते हैं तो मौसम खुशगवार होता है। एक केनाल रोड है और एक माल रोड है। केनाल रोड चूंकि केनाल है तो इर्द गिर्द बहुत सारे दरख्त हैं, आपको मौसम भी खुशगवार मिलता है, माहौल भी बड़ा खूबसूरत होता है। तो स्टडी में 1400 दरख्तों का कहा गया कि वो उनको काटा जाएगा या वो मुतासिर होंगे। लेकिन जब एक्सपर्ट से बातचीत की और कुछ लोग इसके खिलाफ भी काम कर रहे हैं कि ऐसा नहीं होना चाहिए, उनके मुताबिक ये 1400 दरख्त नहीं है, बल्कि 14,000 दरख्तों को काट कर यहाँ से अगर ट्राम गुजारना चाहें, या अगर ट्रेन गुजारना चाहें, या कोई बस आप गुजारना चाहें, यानी केनाल रोड से 14,000 दरख्तों को काटा जाएगा। उसके बाद यहाँ पे कोई ट्रैक जो है वो बिछाई जाएगी। अब हुआ कुछ यूं है कि 14,000 दरख्त आप किस लिए हटा रहे हैं? इसलिए हटा रहे हैं कि आपने इको फ्रेंडली ट्रांसपोर्ट यहाँ पे बिछानी है। इको फ्रेंडली ट्रांसपोर्ट के लिए रूट आपने बिछानी है। यानी एक तरफ आप माहौलियाती चीजों को देख रहे हैं, लेकिन दूसरी तरफ आप 14,000 दरख्तों या 1400 दरख्तों को काट रहे हैं। तो ये एक मंसूबा होता है। आमतौर पे तो ट्राम ट्रैक पे चलती है, उसके लिए प्रॉपर एक पटरी होती है रेलगाड़ी की शक्ल में, लेकिन ये अंदरून शहर में ही चलती है। अलबत्ता पंजाब में जो ट्राम आई है, इसके लिए किसी ट्रैक की जरूरत नहीं है, ये ट्रैकलेस है। कोई यानी ट्रेन के लिए जिस तरह पटरियां होती हैं, इस तरह पटरियां नहीं होंगी, रबड़ के टायर ही होंगे।
البتہ الیکٹرک جو ہے چارجنگ کے پہ یہی چلے گی، اور اس پہ کیپیسٹی بھی کافی زیادہ ہے، 300 سے 400 تک کیپیسٹی ہے، 3 ان کے کمپارٹمنٹس ہیں، منصوبہ کافی بڑا ہے، اور یہ اب سے نہیں ہے، 2020 سے چلتا آ رہا ہے۔ لیکن حال ہی میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ سوشل میڈیا پہ ہر جگہ پہ یہ چیمگوئیاں ہو رہی ہیں، یا کچھ لوگ دعوے کر رہے ہیں کہ ہم نے لاہور کو بدل دیا ہے، لاہور اور خیبر پختونخوا کے کچھ علاقوں کا موازنہ بھی کیا جا رہا ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ لاہور میں ٹرام چل رہی ہے۔ میں خود اس وقت لاہور میں موجود ہوں، لاہور میں کسی قسم کی ٹرام نہیں چل رہی ہے۔ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اصل میں ہوا کیا ہے۔ تو لاہور کا جو ٹرام ہے یہ سپر اٹانومس ریل ٹرانزٹ ہے، یعنی SART، جیسے ہمارے ہاں پشاور میں آپ دیکھیں تو BRT ہے۔ اس کی کیپیسٹی کا جیسے میں نے بتایا، یہ تقریباً کہا جا رہا ہے کہ 27 ارب لاگت سے یہ منصوبہ فائنل ہوگا۔ اب تک اس پہ کام شروع نہیں ہوا ہے، البتہ اس میں ٹوکر نیاز بیگ سے لے کے جلو تک یہ منصوبہ ہے۔ لیکن ایک چیز بڑی انٹرسٹنگ ہے، ٹرام ہمیشہ ان علاقوں میں چلائی جاتی ہے جہاں پہ ٹریفک کی صورتحال بدتر ہو، جہاں پہ سگنلز بہت ہوں، گاڑیاں بہت جمع ہو رہی ہوں۔ لیکن اگر آپ لاہور آئے ہیں اور آپ نے کینال کو دیکھا ہے تو کینال پہ کبھی بھی ٹریفک اتنی جیم نہیں رہتی جتنی عموماً ہم دیگر سڑکوں پہ دیکھتے ہیں۔ لیکن کینال روڈ پہ اگر آپ جائیں تو وہاں پہ کوئی سگنل نہیں ہے، وہاں پہ ٹریفک عموماً جیم نہیں رہتی ہے۔ آپ ایک طرف سے انٹر ہوتے ہیں اور کینال پہ جاتے جاتے آپ کہاں سے کہاں تک پہنچ جاتے ہیں، آپ وہاں پہ انڈر پاسز سے گزرتے ہیں، کہیں پہ بھی آپ کو رکنا نہیں پڑتا۔ تو اس صورت میں تو یہ منصوبہ کینال کے لیے موزون نہیں ہے، البتہ حکومتیں ہیں وہ اس پہ کام کر رہی ہیں، ابھی تک منصوبہ نہیں آیا۔ فائنل چیز جو آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ یہ جو ٹرام ہے، یا ٹرام کے لیے جو گاڑی منگوائی گئی ہے، یہ ایک ماڈل ہے، اور یہ ماڈل جو ہے اس لیے منگوایا گیا ہے کہ اگست کے آخر میں ایک ایکسپو منعقد ہونا ہے، اور وہ ٹرانسپورٹ سے ریلیٹڈ ہے، جس میں اور بھی بہت سارے ماڈلز آنے ہیں، یعنی ٹرانسپورٹ کے ماڈلز آنے ہیں، اور وہ پاکستان کے جتنے بھی لوگ ہوں گے وہ آ کے دیکھیں گے کہ یہ پاکستان میں کون سی ٹرانسپورٹ چل رہی ہے، کون کون سی بسیں ہیں، دنیا بھر میں کیا ہے۔ خاص طور پہ چائنا سے یہ بس جو ہے منگوائی گئی ہے۔ اب اس کو حکومت نے منصوبہ بنایا کہ اسی کو ٹیسٹ رن کرتے ہیں۔ اب یہ پائلٹ پروجیکٹ نہیں ہے، پائلٹ پروجیکٹ میں عموماً ایسا ہوتا ہے کہ آپ ایک پروجیکٹ لانچ کرتے ہیں، آپ دیکھتے ہیں کہ آئے ہم بس چلا رہے ہیں، آپ اس میں سوار ہوں اور دیکھیں 1 مہینہ 2 مہینہ 3 مہینہ ہم پائلٹ پروجیکٹ چلائیں گے، اس کے بعد دیکھیں گے کہ اس مکمل منصوبے کو آپریشنل کرنا ہے یا نہیں۔ اب یہ پائلٹ پروجیکٹ نہیں ہے، یہ ٹیسٹ رن ہے۔ صرف اور صرف انہوں نے دیکھنا چاہا، یعنی پنجاب گورنمنٹ نے دیکھنا چاہا کہ یہ ٹرام لاہور میں چل سکتی ہے یا نہیں، اگر چلتی بھی ہے تو ٹریفک کے ساتھ یہ کیسے اپنے آپ کو برقرار رکھے گی۔ اسی ٹیسٹ رن کو سوشل میڈیا پہ ہر جگہ پہ پھیلایا جا رہا ہے کہ لاہور میں ٹرام چل رہی ہے۔ میں لاہور میں ہوں، کسی قسم کی ٹرام یہاں پہ موجود نہیں ہے، البتہ حکومت کا منصوبہ ہے، ضرور ہے، وہ چاہتی ہے، حکومت چاہتی ہے، مریم نواز چاہتی ہے کہ لاہور میں ٹرام چلائی جائے، اور لوگوں کے لیے ایک زبردست ٹرام جو ہے، ایک ٹرام کی صورت میں ایک ٹرانسپورٹ فراہم کی جائے۔ اب اس حوالے سے پائلٹ پروجیکٹ آنا ہے، اور وہ پائلٹ پروجیکٹ یہ ہے کہ لاہور میں ایک ٹرام چلائی جائے گی، اور اس ٹرام میں کوئی کرایہ نہیں ہوگا۔ فرسٹ فیز میں دیکھا جائے گا کہ لوگ اس سے کیسے مانوس ہوتے ہیں، نہیں ہوتے ہیں، اس کے بعد دیکھا جائے گا کہ یہ ٹرام لاہور میں چلائی جانی ہے یا نہیں چلائی جانی۔ فی الوقت صرف ایک ٹیسٹ رن کیا گیا ہے، اور یہ بس ایکسپو میں پیش ہونا ہے۔ کسی قسم کی ٹرام یہاں پہ نہیں چل رہی ہے، البتہ منصوبہ بڑا اچھا ہے، خاص طور پہ کینال کے لیے نہیں ہے، باقی اگر شہر میں چلایا جائے تو بہترین منصوبہ ہے۔ لیکن درختوں والا عنصر آپ نے یاد رکھنا ہے کہ یہاں پہ 1400 ہو یا 14,000 ہو، درخت کاٹے جائیں گے اگر تو کینال پہ چلانا ہے، اس کے بعد ایکو فرینڈلی ٹرانسپورٹ چلائی جائے گی۔ اب چونکہ ہم نے آپ کو میڈیا لٹریٹ بھی کرنا ہے، اس طرح کی خبروں کو میڈیا سپن کہتے ہیں، صحافتی زبان میں اس کو میڈیا سپن کہتے ہیں۔ عموماً ایسا ہوتا ہے کہ آپ کچھ خبروں میں سے کچھ معلومات منتخب کر کے پھیلاتے ہیں، یعنی آپ ایک خاص تاثر قائم کرنا چاہتے ہیں، اس میں کچھ حقیقت ہوتی ہے اور کچھ حقائق کو آپ توڑ مروڑ کے پیش کرتے ہیں، صرف اس لیے کہ ایک مخصوص زاویے سے لوگوں کو یہ تاثر دیا جائے کہ ہم یہ کام کر رہے ہیں۔ اب یہ ٹرام جس طرح فیس بک پہ، سوشل میڈیا پہ، ہر جگہ پلیٹ فارم پہ ہم دیکھ رہے ہیں، مریم نواز اور دیگر لوگ اس کو بہت زیادہ پھیلا رہے ہیں، تو وہاں سے اس کو میڈیا سپن کیا جا رہا ہے، لوگوں کو یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ لاہور میں ٹرام چل رہی ہے، لیکن لاہور میں ٹرام نہیں چل رہی، صرف ٹیسٹ رن کیا گیا ہے۔ اس کے بعد اس منصوبے پہ ابھی بات چیت ہو رہی ہے، بات چیت ہونے کے بعد منصوبہ طے کیا جائے گا، اور اس کے بعد یہ ساری چیزیں آئیں گی۔ البتہ میڈیا سپن کیا گیا ہے، لوگوں کو ایک خاص تاثر دیا گیا ہے کہ لاہور بدل رہا ہے، لاہور واقعی بدل رہا ہوگا، لیکن ٹرام نہیں چل رہی ہے اس وقت، صرف اور صرف اس وقت ٹیسٹ رن کیا گیا ہے۔ آگے دیکھتے ہیں کہ یہ منصوبہ کب لانچ ہوتا ہے۔ اگر اسی طرح آپ خبروں کے ساتھ ساتھ میڈیا لٹریٹ بھی ہونا چاہتے ہیں اور بیہائنڈ سین معلومات لینا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کیجئے گا۔
बेल आइकन जरूर दबाइएगा ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंचे। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में।